औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे नहीं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे नहीं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दिया करें और बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा खुश रखे, बादल की बुरी शोर से चाहे सुख सुकून और इज्जत। हाँ देखे जी, रजब भट्ट ने कहा है कि पतलू ने मेरी बीवी, मेरी वालदा और मेरी जो है बहन को क्यों एक्सपोज किया, क्यों उनके खिलाफ वीडियो बनाई। मेरे से ये गलती हो गई थी कि ना मैं उसको अपने घर के थोड़े से हालात बता चुका था कि मेरे घर में ये मसला हुआ चल रहा है। तो मैं बेचारे ने यही बताया होगा ना, मैं परेशान हूँ। तो मुझे नहीं पता था कि ये बंदा इस काबिल नहीं है। मैं इसको अपने घर में लेके आया और बाद में जो इसने हरकत की है तो मुझे समझ आई कि ये बंदा घर में बिठाने के काबिल नहीं था। तो फिर उनकी वालदा साहबा की भी वीडियो वायरल हुई है जिसमें उन्होंने रो रो के दुआइयाँ दी और रो रो के उन्होंने कहा कि आज तक मैं तो सोच भी नहीं सकती। और वाकई हकीकत में उसकी माँ मतलब कि सोबर खातून है। ये सुनी सुनाई बातें हैं कि बहू का घर नहीं बसने दे रही ये, क्योंकि ये सिर्फ वीडियो टू वीडियो बातें हैं। आप शादी पे भी देख लें, वो एक सीधे सादे कपड़े पहनना, सीधी सादी चादर करना और मेकअप भी इतना ओवर होके नहीं, वो मेकअप करती नहीं है। सिंपल सा लिपस्टिक लगा के तैयार होना। वो मतलब अपनी एज को देख के अपने आप को लेके चलती हैं। जो इस उम्र में औरतों की जो एक पर्सनैलिटी है उसमें जो औरतें जचती हैं, अच्छी लगती हैं। जब औलाद जवान हो जाए, चाहे आपका फिगर पतला है मोटा है जो भी है, तो लोगों को आपकी एज का बिल्कुल अंदाज़ा होता है कि आप कितनी उम्र की है। आपने बच्चा जो पैदा किया वो जवान हो गया, आप नानी दादी बन गई। तो उस औरत ने रो रो के दुआइयाँ दी हैं कि मेरी ईमान में मुझे, मेरी बेटी को और तकरीबन गज़ल की सास सबको इन्होंने बेगैरती की इंतहा कर दी है। मैं तो तकरीबन रोज़ ही इस चीज़ पे वीडियो जब भी बना रही हूँ, मुझे खुद ज़ाती तौर पे इतनी तकलीफ़ हो रही है। इतनी घटिया लड़ाई, इतनी बेगैरती की लड़ाई कि आपने घर की औरतों को नहीं छोड़ा। और फिर वो उसने वहाँ भी बीवी साथ खड़ी है जहाँ वो प्रोडक्ट की मशहूरी दे रही है और साथ में वो अपनी बीवी के लिए, मैं कह रही थी कि शायद जो मैंने वीडियो देखी थी ना जिसमें ये बार बार यही कह रहा था कि मेरी माँ भैन तू मुजरा कराया, मेरी माँ भैन को मुजरा कराया, माँ भैन को मुजरा कराया। तो फिर इसमें जब ये मेरे सामने आई ना एक टिकटॉक, तो वो जहाँ कह रहा है कि मेरी बीवी को, मेरी मतलब कोई मेरा रिश्ता नहीं छोड़ा। तो जी कुछ लोग कह रहे हैं कि वो अपने बहन के ससुराल वालों की बहुत तारीफ़ करता है कि मेरे बुरे वक्त में उन्होंने मेरा साथ दिया, मेरी बहन ने मेरा जितना भी कंटेंट उसको लेके चली, मेरे ससुराल वालों ने मेरे साथ बड़ा प्यार करते हैं, बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, बला बला जो भी कहा गया। तो देखे ना, आपकी बहन एक मंझी हुई समझे यूट्यूबर है। वो खुद कुंवारी होती भी उसका एक चैनल था, है डॉक्टरी के साथ साथ उसने जॉब नहीं की, उसने अपने एक चैनल को चलाया। हस्बैंड के घर जाके उसने ससुराल वालों को मतलब कि कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। उसको एक पता था कि मैं किस तरह चैनल चला सकती हूँ। तो वो जो बेचारी ईमान है, एक तो आते वो प्रेग्नेंट हो गई, एक दूसरा वो इस तरह का किस तरह मतलब कि इतनी वो मिच्योर या इतनी वो भाइयों वर्गी थी कि वो जो इस तरह जो बहन, जिस तरह बहन साथ खड़ी हुई है। बीवियाँ होती हैं जो बीवियाँ पहले से चैनल चला रही हों या उनका पहले चैनलों के साथ कुछ हो रहा, जिस तरह उनका उसका कुंवारी होती का भी चैनल होता, वहाँ काम कर रही होती या हस्बैंड के साथ वो शाना बशाना खड़ी होती। तो शादी के बाद तो वो उसको छोड़ता और दोस्तों के साथ जाके आराम से वो जो भी कंटेंट था वो करता। तो वो एक फिर लड़की, आपको पता है जब प्रेग्नेंट होती है तो उसकी खुद क्या कंडीशन होती है। हर औरत अपने आप को देखे, या जो मर्द है वो अपने घर की ज़ाहिर औरतों को, बीवी को देखा ही होगा ना कि वो किस हालत में बच्चा पैदा करती है। तो वो बेचारी क्या साथ दे सकती थी। तो अच्छी बात है, चलो बहन साथ खड़ी रही, बहन ने अपना जो एक काम किया, करना चाहिए था। तो लेकिन ये भी नहीं है ना कि आप बहन को सर पे उठा लें और तमाले डालने शुरू कर दें उसके ससुराल वालों को लेकर। बीवी को आप वो उसका हशर कर दे कि वो गरीब औरत, माँ या बेटी किसी के साथ दुख सुख भी कर रही है, तो वो भी सारा आप ला के सोशल मीडिया पे अगलों के खाते डाल दें हैं। तो करें बात आप भी इस पर थोड़ा सा कि इनकी वालदा साहबा जो बेचारी रोई हैं आके, जो कि मामा मैं आपको एक बात बताऊं, घर वाले कहते हैं ना कि जब मियाँ बीवी की आपस में कोई बात हो ना तो किसी तीसरे के साथ शेयर ना घर वालों करें, को ना बताएं, तीसरे बंदे के साथ शेयर ना करें, दोस्तों की क्योंकि दोस्त। मियाँ बीवी फिर भी भूल जाते हैं।
ارد گرد کے لوگ نہیں بھولنے دیتے. تو میں بھی آتے بندے بارے دسیا سی, تو یہ بھی دسیا سی. تو تو دیکھیں نا, ارد گرد کے لوگوں کو جب پتہ چل جائے نا تو پھر وہ ہی کام بہت خراب کرتے ہیں گھر والے. تو یہ تو آئی بات سوشل میڈیا پہ گئی ہے. تو وہ دیکھ لینا پتلو, وہ دوست تھا جو جس کے ساتھ ڈسکس کیا تو اس نے پھر کیا کیا. بالکل. تو ادھر سوشل میڈیا پہ کون دوست ہے؟ کوئی دوست نہیں ہے. ہر انسان اپنے چینل کے چکروں میں ہے. ہر انسان اپنا ٹک ٹاک ہے, انسٹا, جو بھی ہے, جہاں جہاں کوئی کام کر رہا ہے, بس وہ ایک مطلبی رشتے ہیں وہ جو آپ کے یہاں. تو جب ایسا وقت آتا ہے تو آپ اگر بھائی کا چینل ہے تو وہ بھائی کو ڈی فیم کرنے پہ کھڑا ہو جاتا ہے, بہن کو بہن کر رہی ہے, بھائی کو بھائی, تو یہ ضلالت ہو جاتی ہے. یہ تو بالکل غیر لوگ ہیں. تو میرے خیال میں بالکل آپ اپنے دل کی بات, اگر میاں بیوی کی کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہے تو آپ خود سالو کرنے کی کوشش کریں, اپنے اللہ سے دعا کریں, اللہ تعالیٰ آپ کے معاملہ سلجھائے. یا پھر اگر آپ کے والدین سوبر ہیں, لڑکی کا والدین سوبر ہے یا لڑکے کا, تو پھر وہ اس طرح آپ اپنے گھر کو پھر بھی تھوڑا مینج کر سکتے ہیں. جو بڑے ہوتے ہیں وہ ڈانٹتے ہیں ڈپٹتے ہیں بچی کو. اگر لڑکی کا والدین ہے تو وہ اپنی بیٹی کو کہتا ہے تم غلط ہو, لڑکے کا والدین ہے تو وہ اپنے بیٹے کو غلط کہے گا. لیکن نہ جی نہ, ادھر تو وہ شلیاں پٹاخے چل رہے ہیں. ادھر ان کی والدہ صاحبہ بیٹھ کے, اگر یہ بیچ میں یہ جو کیا ہے پتلو یہ کام نہ کرتا تو یہ تو مست تھے. کہتے ہیں نا آگ لگے بستی میں, تو یہ فیملی اپنی مستی میں اور لوگ پریشان ہیں جو بھی ہو رہے ہیں. تو آپ نے دیکھا نا ان کی والدہ خود, وہ جب وہ گھر کی سین ڈالتا تو وہ خوش ہو رہی ہوتی ہے اور وہ باتیں کرتی ہیں آسمانوں سے تارے توڑ کے لانے کی. اور ادھر دیکھ لیں جی, وہ نے ان کی والدہ نے بھی مطلب کہ پڑھی لکھی خاتون ہے وہ بھی, اور جی یونیورسٹیوں کی یہ اساتذہ عورتیں ہیں, اور یہ جو ان کے بیٹے بیٹھ کے ٹک ٹاکوں پہ, چلے ان کو تو چھوڑے نا, یہ تو سمجھے جی ان کے حساب سے جاہل ہے. جو ٹک ٹاک پہ بیٹھ کے پنشمنٹ ہوتی ہیں, بے غیرتیاں بے شرمیاں کی جاتی ہیں, یا لوگ ادھر بیٹھ کے باتیں کرتے ہیں, یا پھر اماں جی بھی ہنس ہنس کے لوگوں کو سلام دعاؤں پہ جواب دے رہی ہے, بہن کو بھی ساتھ. اور پھر یہ ہے کہ جی میں یوٹیوب چینل میں نے بنایا ان کے لیے, تو اس کی ماں ہی کمائی کرے گی نا, کہ میں دکھاؤں گا جیسے جیسے آپ کہیں گے تو پھر میں ویسے ویسے ایمان سامنے بھی آئے گی, کھانا بھی بنائے گی. یہ تو پھر تو لوگوں سے پرمیشن ہی نہ لے, تو آرام سے بٹھا چینل بنا. اس کا کیا ہے جی, اس کا چینل وہ اپنے بچے کے لیے خود آئی ہے. تو بیچ میں کیوں ابا بن گیا ہے کہ جی میں کر رہا ہوں چینل چلا کے, تو میں یہ کر رہا ہوں, تو تیری ٹک ٹاک بھی چل رہی ہے نا. تو کہہ رہا تھا جی میں تقریباً 10 لاکھ روپیہ اٹھا لیتا ہوں. تو وہ چھوٹا سا معصوم ننھی جان ہے, اس پہ کتنا کو پیسہ لگ جاتا اور ہوگا. یہ کتنا اس بچے کو کر رہے ہیں, اتنے منہوں میں اس بچے کو لے کے آئے ہوئے ہیں. وہی نا, نہ تو باپ کو کہتے ہیں غیرت ہے جب نہ ان کو غیرت ہے. آپس میں کل کل پڑتی ہے نا, تو یا مال پہ پڑتی ہے یا بچوں پہ پڑتی ہے. بالکل. تو ان لوگوں نے کیا حشر کیا ہے. اللہ تعالیٰ, لوگ ترس رہے ہیں اولادوں کو, جن کے پاس ہیں وہ دھکے دینے کو ہیں, اور جن کے پاس نہیں ہے وہ بیچارے ترس رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے آگے کہ اللہ تعالیٰ چاہے ہمیں ایک ہی بچہ دے دے, 2 دے دے, کہ ہم زندگی انسان کی جو ہے نا اپنی اولاد کے ساتھ ہی ہے. انسان کہتے ہیں نا آرے لگ جاتا پوری زندگی کے لیے, اس کو پیدا کرنا, پالنا, پوسنا, پڑھانا, لکھانا, جوان کرنا, پھر شادی, پھر آگے اس کے بچوں کے ساتھ لگ جانا ہے. بالکل. تو یہ ہے والدین اپنی اولاد کے ساتھ, یہ اولاد اور والدین کی اٹیچمنٹ ہے. باقی دکھ ہوتا ہے کہ ان کی والدہ جب روئی ہیں اور کہا کہ بالکل, کہ میں نے اس کو خود فون کر کے کہا تھا کہ پتر تو اس لڑائی نو چھڑ دے, کہ وہ تھوڑا جہا ٹینشن ہے گا, تو میرے منہ نو دیکھ. تو مطلب ڈبل کہتے ہیں نا گیم کھیلی نا پتلو نے, کہ ادھر سے کہا جی وہ ساری ماں ہے, تو یہ تو بعد میں اتنا کچھ کر کے بعد میں اب پھر آ کے اس نے اسٹیٹمنٹ دیا کہ اسی جٹ برادری ہاں, اسی انج نہیں کرتے, پتہ نہیں کون وچوں کرتا پیا. تو یہ تو منٹ میں نکلوا سکتے ہیں نا, پتلو بھی نکلوا سکتا ہے اور رجب بٹ بھی نکلوا سکتے ہیں. تو آج تک یہ کیوں نہیں نکلوایا جا رہا؟ یقین کریں ہر جگہ پہ وہ بیچاریوں کی ڈانس کرتے تصویریں عجیب و غریب, کوئی گھر کی عورت نہیں چھوڑی بیچاری, چاہے رجب وہ کیا ہے, غزل ہے, غزل کی ساس ہے, رجب کی ماں ہے, اس کی بیوی ہے, مطلب کوئی رشتہ انہوں نے نہیں چھوڑا. کوئی ڈر نہیں, کوئی خوف نہیں کہ اللہ تعالیٰ ناراض ہو گئے ایسی چیزوں سے, یا ہم کیا کر رہے ہیں. باقی مردوں کی لڑائیاں دشمنیاں سارا کچھ چلتا رہتا ہے, لیکن نہ بھائی, یہ تو انہوں نے تو حد ہی کر دی ہے. کریں بات. بالکل صحیح بات ہے. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ جب امی جی اور ان کی امی جی دونوں چھوڑ دیں گی نا ان کا کھیڑا, تو پھر بھی ان کا شاید گھر بس جائے. جب امی جی نے, اس کی امی جی نے ہاں جی اس پہ قبضہ کیا, اور اس کی امی جی نے اس پہ قبضہ کیا, یہ دونوں ماں بچوں ہیں جی. اور جب امیاں قبضہ کر لینا تو پھر مشکل ہی ہوتا ہے. امی نو گل بری لگی ہے, چلو جی تو انہوں بلانا نہیں ہے. نہیں پر ماما بعض اوقات امیاں جاہل بھی ہوتی ہیں, بچیاں بڑی سمجھدار جی ہوتی ہیں. بالکل.
اور کہیں پہ کچھ آپ کو میاں جی سمجھا رہی ہوں نا تو وہاں پہ تھوڑا سا دونوں کو، میں دونوں کے لیے کہہ رہی ہوں، ہاتھ ہلا رکھنا چاہیے. بچیاں وہ خود اپنا اپنے ماں بچہ باپ کو دیکھیں روک لیتی ہیں. کہ وہ یہ کہیں کہ اب ہم آپ کے دونوں بچے نہیں ہیں، ہمارا بھی ایک بچہ ہے ہاں جی جس کی زندگی خراب ہوگی اگر ہم آپ کی باتوں کے پیچھے لگے رہیں گے تو. بالکل ایسی بات ہے. تو بس وہ اپنے بچے کے بارے میں سوچے اور یہ ساری باتوں کو ختم کریں. نہیں ہے تو اس کے لیے بنا سٹریس جو ہے، مطلب جو کیا رجب بندہ بٹ لوگوں جتنا کی مرضی سبھی. کہنا کہ میں فری، مینو کوئی ٹینشن نہیں، مینو کوئی ٹینشن نہیں، ٹینشن ہوتی ہے، بہت بڑی ٹینشن ہوتی ہے. کیوں اور نہیں گھر کی ہوتی؟ ٹینشن جی سب سے بڑی ٹینشن. جہاں آپ کی اولاد ہے جس کو آپ کو پتہ ہے باپ کما کے لا رہا ہے اور ماں اس کی دیکھ بھال کر رہی ہے، اس کو پڑھا لکھا رہی ہے، یا جو بھی ہے جتنی بھی خدمت کر لے ماں، لیکن جہاں ماں کو پتہ ہو کمانا بھی میں نے اور اس کا سارا کچھ میں نے ہی کرنا، اور لوگوں کے منہ میں ہو. اور سب سے بڑا دکھ کی بات کہ اس باپ کا پیسہ زمانہ کھا رہا ہے. بالکل. اس کی اپنی فیملی، ماں باپ، بہن، آگے بہن کا سسرال، آگے زمانہ جن کو اللہ کے نام پہ وہ بانٹ رہا ہے، تو اپنے بچے اور بیوی کے لیے کچھ نہیں ہے. تو اس سے بڑی بد نصیبی رجب کی بھی کوئی نہیں ہے اور ایمان اور بچے کے لیے بھی کوئی نہیں. اس سے بڑھ کے کوئی بڑی بد نصیبی ہو ہی نہیں سکتی. تو جی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا ڈھیر و ڈھیر خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.